خیبر پختونخوا وہ واحد صوبہ ہے جس نے بون چیلنج کے معاہدے پر دستخط کرتے ہوئے جنگلات کے فروغ کے لیے کام کا آغاز کیا۔ اس کے تحت سال 2020 تک صوبے نے 3,80,000 ایکڑ بنجر اراضی پر جنگلات لگانے ہیں۔ بلین ٹری سونامی کے تحت خیبر پختونخوا حکومت اس کا 80% ہدف حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئی ہے۔ ایک بچہ ایک پودا کا نعرہ لگا کر صوبے میں 1 سے 10 ایکڑ زمین کے مالکان کو مفت پودے فراہم کیے گئے، جس کے باعث خیبر پختونخوا میں پہلے سال میں 2 ارب روپے کی لاگت سے شروع کی گئی شجرکاری کی حوصلہ افزا نتائج سامنے آ رہے ہیں۔ محکمہ جنگلات کے مطابق خیبر پختونخوا کے چٹیل پہاڑوں پر تبدیل ہونے والا رقبہ بلین ٹری سونامی منصوبے سے ہرے بھرے جنگل میں تبدیل ہوگا اور خیبر پختونخوا کے جنگلات کے رقبے میں 4% تک اضافہ ہوگا۔ عرفان موسیٰ، 92 نیوز، پشاور۔